السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ سب سے پہلے یہ اذان سنیں، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیسی پیاری اذان ہو رہی ہے، ناظرین آپ نے اذان سنی ماشاءاللہ سے، کیسی پیاری اذان، اور آج کا ولاگ یہ سٹارٹ کیا تھا، اذان ہو رہی تھی، میں نے کہا آج نا سلام لے کے پھر اذان سنتے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ سے کالی بھینس ہے ہماری، یہ چھوٹا بچہ، یہ گائے جو ہے نا بیمار ہو گئی تھی، اب صحیح ہو گئی ماشاءاللہ سے۔ یہ قربانی کا فار سیل بیڑا ماشاءاللہ سے، یہ مہمان ہے ہمارا، جی وہ مارتے ہو، یہ بہت نائس ہے، یہ فار سیل ہے، اب یہ نا فار سیل کر دینا اب۔ یہ ہمارے پاس چار ساڑھے چار سال سے ہے، ہم اس کو پال رہے ہیں، یہ اس سے بھی چھوٹا بچہ تھا، یہ ایک ہمارے پاس پہلے کالی گائے تھی، یہ اس کا بچہ ہے، گائے تو تین چار سال ہو گئے ہیں، وہ تو بیچ دی تھی، اب یہ بچہ ہمارے پاس ہے، یہ والا ہم نے اس کو پالا ہے، یہ بھی قربانی کا، یہ والا سفید بکرا، یہ بطخیں ہیں، بطخیں سارا دن یہاں پھرتی رہتی ہیں، جگہ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، والسلام، اللہ حافظ۔